अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यारो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। आज यहाँ का वेदर, जर्मनी का बहुत प्यारा वेदर है, बहुत अच्छा वेदर है। इसलिए मैं अपनी बालकनी में बैठा हूँ आके धूप सेकने के लिए। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन है वो जर्मनी से ही रिलेटेड है। थंबनेल से आपने देख लिया होगा कि किस किस्म की इन्फॉर्मेशन है। बहुत सारे लोग हैं जो नए आए हैं, उनको नहीं मालूम इस इन्फॉर्मेशन का, और कुछ दूसरी कंट्रीज से लोग आए हैं, वो भी नए हैं, उनको भी नहीं पता इस इन्फॉर्मेशन का। जो आने वाले हैं ज़ाहिर है उनको नहीं पता। वो कौन सी इन्फॉर्मेशन है? यहाँ पे चाइल्ड, जब बच्चा पैदाइश होती है बच्चे की, तो उसको कितने पैसे मिलते हैं, पेरेंट्स को कितने पैसे मिलते हैं। पिछले साल का और कानून था, इस साल में नया कानून आया है 2023 में। इस साल से लागू, पहले डिफरेंस थे, पहले बच्चे के 219 थे, दूसरे बच्चे के भी 219 थे, तीसरे बच्चे के 225 थे और चौथे बच्चे के थे 250। इस साल से उन्होंने वो सारी रेशो ख़त्म कर दी है। 250 एरो जो हैं वो पर मंथ का ऐलान हुआ है इस साल। ये पैसे 250 पर बच्चा, आपके 4 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, सबको 250 मिलेंगे, एक एक बच्चे को। अच्छा जी, ये जो बोनस है, चाइल्ड मनी जिसको कहा जाता है, ये बच्चे को मिलता है 17-18 ईयर तक। और अगर बच्चा स्टडी कर रहा है 17-18 ईयर के बाद भी, जितनी भी देर वो स्टडी करता है, ये पैसे जो हैं ये मिलते रहेंगे पेरेंट्स को। और इसके साथ साथ एक और बड़ा बेनिफिट जो होता है यहाँ मदर को, अगर तो मदर जो है जॉब करती है तो बच्चे की पैदाइश के बाद उससे 2 ईयर घर में रहना होता है बच्चे की देखभाल करने के लिए, और उसकी फुल सैलरी 2 ईयर जो है उसको मिलती है। जहाँ भी वो काम कर रही है, जॉब कर रही है मदर, उसको उस कंपनी की तरफ से 2 ईयर का जो सैलरी है वो मिलेगा, एवरी मंथ जैसे मिलती है। उसके अलावा वो 2 ईयर जो हैं वो घर में रहेगी मदर विथ सैलरी। वो 2 ईयर का अरसा जो है वो अकाउंट होगा उसकी पेंशन में भी। वो 2 ईयर गिने जाएंगे जस्ट लाइक ए जॉब, कि जैसे उसने जॉब की है। वो उसके 2 ईयर जो हैं, उसकी जो पेंशन जब उसको मिलेगी तो वो ऐड किए जाएंगे। इसके अलावा मदर को जो मिलती है, एक जिसको कहा जाता है, हम लोग कहते हैं मदर शाफ्ट गिल्ट, मदर शाफ्ट मनी। अगर तो सैलरी कम है मियाँ बीवी की दोनों की, तो फिर गवर्नमेंट की तरफ से उसको एवरी मंथ मदर को 600 एरो जो है वो भी मिलता है। और ये इसके जो कानून है वो 6 मंथ से लेकर 2 ईयर तक मिलता रहता है। अगर मदर सिंगल मदर है, मतलब उसने शादी नहीं की हुई तो बच्चे की पैदाइश हुई है, फिर तो 100% मिलता ही मिलता है। अगर उसका हस्बैंड है उसके साथ, उसकी सैलरी अगर कम है तो वो तब भी मिलेगा। ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं ये बच्चे की पैदाइश के बाद। और इसके साथ साथ पहले तो ऐसा होता था कि बच्चे की जब पैदाइश होती थी
تو بہت ساری چائلڈ کمپنی جو ہوتی تھیں، جو چائلڈ کے ساز و سامان بناتی تھی، وہ بہت سارے گفٹ جو ہے وہ اس بچے کو ملتے تھے. بے شک وہ ہاسپٹل میں ہی مل جاتے تھے. اگر ہاسپٹل میں نہیں ملتے تھے تو ان کے ہوم ایڈریس پہ بعد میں وہ چیزیں آ جاتی تھیں. اور بینک والے جو ہیں، جس بینک میں مدر کا اکاؤنٹ ہوتا تھا، وہاں بھی بینک والے اس بچے کا ایک سیونگ اکاؤنٹ کھولتے تھے، جس کے اندر وہ اپنی طرف سے 100 ایرو جو ہے وہ ڈال دیتے تھے، ایک گفٹ اس نئے بچے کے لیے جو ورلڈ میں آیا ہے. لیکن اب وہ چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. کیوں؟ مہنگائی بڑھ رہی ہے پورے ورلڈ میں، پوری دنیا میں، جس کی وجہ سے یہ جو پہلے جو بینیفٹ ملتے تھے آج سے 20 سال سے پہلے، وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہے ہیں. لیکن پھر بھی بہت زیادہ بینیفٹ ہیں یہاں پہ. بچے کی پیدائش کو لے کر مدر کو بہت زیادہ بینیفٹ ہیں. دیکھیں 2 سال جو ہے وہ گھر میں بیٹھے گی، بچے کی کیئر کرے گی، کیونکہ گورنمنٹ کہتی ہے ٹھیک ہے بچہ تو آپ نے پیدا کیا ہے لیکن اس کا خرچہ ہم اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، ٹوٹل خرچہ جو ہے وہ نہیں گورنمنٹ اٹھاتی، لیکن 250 یورو پر منتھ جو ہے وہ دیتی ہے. اور اسی لیے یہاں پر بچوں کی جتنی آئٹمز ہیں، ان کے کپڑے ہیں، پیمپرز ہیں، خوراک ہے، کچھ بھی ہے، اس کے اوپر ٹیکس جو ہے بہت کم ہے. مطلب نارمل ٹیکس جو ہے جرمن کا وہ 19% ہے. اگر میں اپنے لیے یہ ایک شرٹ خریدتا ہوں، اس کے اوپر میں 19% ٹیکس دیتا ہوں. جبکہ میں بچے کی کوئی چیز خریدتا ہوں تو اس کے اوپر 7%، یا غالباً اب 7% سے بھی کم کر دیا گیا ہے ٹیکس. تو یہ بہت زیادہ بینیفٹ ہوتے ہیں. تو یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو نئے آنے والے ہیں، جن کو ان قانون کا نہیں پتہ. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز میں اور بتاتا چلوں، یہ بینیفٹ جو ہیں صرف ان لوگوں کے لیے ہیں جو لیگل طور پہ رہ رہے ہیں. لیگل طور سے مراد جو ویزا لے کر ورک پرمٹ کے اوپر ٹیکس پیڈ ہیں، یہ قانون ان کے لیے ہے. جو ازائلم والی فیملیز ہیں وہاں ان کے لیے یہ بینیفٹ نہیں ہے. ہاں، ان کی تھوڑی بہت مدد گورنمنٹ ضرور کر دیتی ہے، لیکن اتنا زیادہ جو میں نے بتایا ہے اتنا زیادہ ان کے لیے نہیں ہوتا. کیوں؟ کہ ان کے پاس پیپرز نہیں ہیں یہاں پہ رہنے کے لیے. انہوں نے اپنا ازائلم اپلائی کیا ہوا ہے. جب تک ان کا ازائلم منظور نہیں ہو جاتا اس وقت تک ان کو یہ بینیفٹ نہیں ملتے. ہاں، بقایا بینیفٹ ان کو بہت ملتے ہیں. ان کی رہائش فری ہے، ان کی لائٹ فری ہے، ان کا خرچہ ٹوٹل فری ہے، ان کا میڈیکل فری ہے. منتھلی ان کو پیسہ ملتا ہے پر ہیڈ کے حساب سے. ہاں، صرف یہ ہے کہ ان کو چائلڈ منی نہیں ملتی اور نہ ہی یہ بینیفٹ ملتا ہے. مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.